بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد رضو صالحين کا ستائس باب, باب تعظيم حرمات المسلمين وبيان حقوقهم والشفقة عليهم ورحمتهم مسلمانوں کی تعظيم ان کی حرمت حرمت کی تعظيم ان کے حقوق اور ان پر شفقت اور کتاب سے ہماری حدیث کا نمبر دو سو اٹھائیس ہے حدیث ہے عن ابی حریر رضی اللہ عنہ سیدنا ابو حریر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہتے ہیں اذا صلی احدکم للناس فلیخفف جب تم میں سے کوئی شخص لوگوں کو نماز پڑھائے تو اسے چاہیے کہ ہلکی نماز پڑھائے ان پر تخفیف کرے ف ان نہ فی میفا و اس لیے کہ ان نمازیوں میں کمزور بیمار اور بوڑھے بھی ہوتے ہیں ویزا صلی اللہ کم اور جب خود تنہا نماز پڑھے فل طویل معاش تو جتنی چاہے نماز طویل کر لے متفقن علی بخاری و مسلم کی حدیث ہے وہ فی روایت اور ایک دوسری روایت میں وزل حاجتی یعنی کہ حاجت مند بھی ہوتے ہیں نبی علیہ السلاۃ السلام کی اس حدیث سے جو ہمیں چیز ملتی ہے وہ یہ کہ امام کے لیے اس میں درس ہے امام کے لیے سبق ہے بلکہ جو بھی کہیں بھی نماز کرواتا ہے لوگوں کی امامت کرواتا ہے اس کے پیچھے مقتدی جو ہوتے ہیں ان میں بیمار ضعیف کمزور سقیم یعنی کہ کسی تکلیف میں مبتلا یا جلد بازی والے یا کسی ضروری کام والے تو اس لیے وہ اجتماعی نماز جماعت علی نماز کو زیادہ لمبانہ کرے لیکن یاد رہے کہ اس حدیث سے یہ مراد نہیں ہے قطعا مراد نہیں ہے کہ نماز جلدی جلدی پڑھ لی جائے نماز میں خوشو و خزو ہونا ضروری ہے یہ نماز کا حصہ ہے اس کے بغیر نماز قبول نہیں ہوتی اگر نماز وہ فٹافٹ پڑھتا ہے رکو اور سجو سجدہ رکوع قیام جتنے بھی نماز کے ارکان ہیں اس کی سنتیں ہیں اگر وہ ان کو مکمل ادا نہیں کرتا آرام سے اس میں خوشو و خزو نہیں لاتا نماز کے اندر جو پڑھنے والی دعائیں نبی علیہ اللہ السلام نے سکھلائی ہیں وہ نہیں پڑھتا بلکہ جلدی جلدی رکوع کیا اور ابھی سیدھا کھڑے بھی نہیں ہوئے تو سجدے میں چلا گیا سجدے سے بھی پورا اٹھا نہیں تو پھر سجدے میں چلا گیا دوسرے سجدے سے سیدھا ڈائریکٹ رکعت میں کھڑا ہو گیا اور آرام آرام سے اس کو نہ پڑھا نہ نماز کو سمجھا نہ نماز کے معنی کو سمجھا تو یہ نماز قطن قبول نہیں ہے یہ نماز غلط ہے اس طرح کا طریقہ کار درست نہیں ہے اور اس حدیث سے بھی جو مراد ہے وہ یہ ہے کہ قرات لمبی نہ کی جائے جس طرح آپ علیہ الصلاۃ السلام سے ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کی نماز میں ایک رکعت میں صورت بکرا اور صورت عالیہ عمران پڑھ لیا کرتے تھے تو اس طرح لمبی نماز جس طرح صحابہ پڑھتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں سو مبارک سوچ جایا کرتے تھے وہ لمبا قیام ہونے کی وجہ سے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکو اطمینان سے کرتے تھے سجدہ اطمینان سے کرتے تھے دیگر احادیث سے یہ چیز ملتی ہے اطمینان سکون خوشو اور خضو یہ نماز میں ہونا لازمی ہے اگر جلد بازی میں پڑھی گئی نماز اور اس کے ارکان اس کے خیال نہ کیا گیا تو وہ نماز قبول نہیں ہوتی کیونکہ وہ سنت والی نماز ہی نہیں ہے اس لیے نماز میں جماعت کے لیے تخفیف ہونا ضروری ہے یعنی لمبی کراط نہ کرے چھوٹی صورتوں کو پڑھ لے اور تاکہ وہ بیمار لوگوں پر کمزور لوگوں پر بھاری نہ ہو وزنی نہ ہو لیکن رکو سجدہ جلسہ استراحت وغیرہ یہ مکمل کرے ان میں جلد بازی اس سے مراد نہیں ہے اور اسی طرح نبی علیہ السلاۃ والسلام نے جو حکم دیا ہے کہ صلی الکمار تمع وسلی کہ نماز اس طرح پڑھو جس طرح مجھے پڑھتے دیکھتے ہو تو اس چیز کا یہ ثبوت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اطمینان سے نماز پڑھا کرتے تھے اور دیگر کئی احادیث ہیں جس میں آپ علیہ السلاۃ السلام کی نماز کا ذکر صاحبہ نے کیا ہے کہ آپ صلی وسلم لمبا قیام کیا کرتے رکو اطمینان سے کرتے اس طرح کے آپ کمر س... سیدھی ہو جائے اور سجدہ جو ہوتا ہے اس کے ساتھ آزاد ذکر ہی ہوئے ہیں سجدے کے ساتھ آزا پر سجدہ کیا جائے اور اطمینان کے ساتھ پھر اس میں دعائیں بتلائی گئیں سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی اللہ اور دیگر دعائیں کافی ساری ہیں لیکن کم از کم یہ دعا تین مرتبہ بھی اگر پڑھی جائے تو اس میں بھی اطمینان ہونا چاہیے نہ کہ جلد بازی ہو الفاظ جس سے کٹ رہے ہوں یہ طریقہ نماز کا درست نہیں ہے بہرحال آپ علیہ السلّہ السلام کا جو ہمیں حکم ہے وہ یہ کہ لوگوں پر تخفیف ان پر شفقت ان کے لیے رحمت جو پیدا کرنی ہے وہ یہی ہے کہ جماعت کرواتے ہوئے بھی امام کو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا وہ یہی کہ نماز ہلکی ہو لمبی نہ ہو جبکہ آج کل ہم اس کے الٹ کرتے ہیں ہمیں کوئی دیکھ رہا ہو ہم کسی کے جماعت کروانے لگ جائیں یا کسی کے سامنے نماز پڑھنے لگ جائیں تو ہم بڑے خوشو اور فضو سے بڑے لمبے سجدے لمبے رکوع لمبا قیام بڑے اطمینان سے لمبے تشدد والی نماز پڑھیں گے اور پڑھائیں گے جبکہ اگر ہم اکیلے ہوں یا سنتیں ادا کر رہے ہوں یا ویسے نماز پڑھ رہے ہوں تو ایک منٹ میں دو رقطیں پڑھ دیتے ہیں تو یہ طریقہ کار درست نہیں ہے اس میں جس جہاں آپ لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز پڑھیں اس میں ریاکاری بھی آ جاتی ہے اور پھر اس سے وہ نماز باطل ہو جاتی ہے جس عمل میں بھی ریاکاری آ جائے دکھلاوا آ جائے تو وہ عمل بھی قابل قبول نہیں ہوتا اور یہ عمل جو کرتے ہیں اکیلے میں تنہائی میں یا ویسے روٹین میں کرتے ہیں تو یہ اتنا تیز ہو رہا ہوتا ہے کہ ایک منٹ میں دو رکھنے پڑ جاتے ہیں یا دو تین چار منٹ میں چار رکھنے پوری ہو جاتی ہیں تو یہ بھی طریقہ درست نہیں ہے اس لیے نماز میں خوشو و خضو لے کر آنا ضروری ہے درمیانہ میانہ روی اختیار کرنا ضروری ہے اور اس پر بھی ہم ایک مکمل باب احادیث کا پڑھ چکے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں میانہ روی رکھنے کی توفیق عطا تا فرمائے وما توفیق علیہ تو